नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उदउ इला सबीलि रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन। अजीज़ान गिरामी, भाइयों दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले एक वीडियो क्लिप देखने का इत्तिफाक हुआ जिसके अंदर अहले बिदअत बरेलवी आलिम दीन वो अपने अहमद रजा खान के दिफा में बयान कर रहा था। उसने बयान के अंदर एक इतनी इंतहाई नाजेबा इबारत का दिफा किस अंदाज में किया, मैं आपके सामने वो सारी बातें रखता हूं। अहमद रजा खान की ये मेरे सामने किताब है हदायत की बख्शिश। इसके हिस्से दोम सफा नंबर 213 पर यह हदायत की बख्शिश दावत इस्लामी वालों ने शाया की है। इसके अंदर लिखा है कि कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। नऊज़ुबिल्लाह सुम्मा नऊज़ुबिल्लाह। इस शेर के अंदर अहमद रजा खान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जिल्लत की निस्बत की और किस धड़ल्ले के साथ कहा कि इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। गोया नऊज़ुबिल्लाह जिल्लत पर सलाम भेज रहे हैं और वो भी निस्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करके। तो ये बरेलवी साहब जो वीडियो क्लिप के अंदर उन्होंने आकर इसका दिफा करने की कोशिश की और इंतहाई गलत तरीके से दिफा करने की कोशिश की और अल्फाज को हेर फेर करने की कोशिश की कि जनाब ये बात नहीं है, बोध है, आप समझ नहीं रहे हैं, आप एतराज गलत कर रहे हैं, आप लोग अहमद रजा खान के अशार पढ़ने की आप में सकत नहीं है, समझने की सकत नहीं है। कसरत बौदे किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बौदे जिल्लत पे लाखों सलाम। यहाँ पर एक सवाल का जवाब सुन लीजिए। ये देवबंदी इस पर एतराज करते हैं। अब बाद और बौद एक तरह लिखा जाता है, बाद और बौद, बाइन दाल, जाग रहे हो? ये वापी उस वक्त इनको मिलता कुछ नहीं तो इधर उधर से लाते हैं। अब कहते हैं इमाम अहमद रजा ने तो ये बड़ी अजीब तौहीन कर दी, तौहीन कर दी माज़अल्लाह। हमने कहा क्या तौहीन कर दी? कहने के जनाब इन्होंने लिखा कि कसरत बादे किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बादे जिल्लत पे लाखों सलाम। हमने कहा ये बाद नहीं है, बौद है, बाद। तो उन्होंने इस अहमद रजा के ऊपर से इस इबारत की जो इंतहाई नाजेबा इबारत है इसका बोझ हटाने के लिए ये अंदाज इस्तेमाल किया कि इस बात को बहुत बना दिया। मैं आपके सामने अभी इन्हीं के बड़े जिनको ये अपने आलिम बुजुर्ग अपने अकाबरीन में से शुमार करते हैं, मैं उनकी बातें आपके सामने अभी रखता हूं कि उन्होंने यहां लफ्ज बाद समझा है या लफ्ज बोध समझा है। मैं आपके सामने वो रखना चाहता हूं। सबसे पहले ये मेरे सामने शरह सलाम रजा है जो बरेलवी आलिम दीन मुफ्ती मोहम्मद खान कादरी ने लिखी है, मरकज तहकीकात इस्लामिया लाहौर से छपी है। इसके सफा नंबर 200 के ऊपर क्या इबारत लिखी है आप खुद भी पढ़ सकते हैं। उसके ऊपर भी सफा नंबर 200 पर लिखा है कि कसरत बादे किल्लत, उस पर बाकायदा एराब लगे हुए हैं, जबर जेर लगे हुए हैं और आगे लिखा इज्जत बादे जिल्लत, वहां पे भी एराब लगे हुए हैं। अब ये जनाब जबरदस्ती उसको बाद से बोध बनाकर और अहमद रजा के सर से इस गुस्ताखी का बोझ हटाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी किताब शरह सलाम रजा के सफा नंबर 202 पर इस शेर का तर्जमा करते हुए जो उन्होंने तर्जमा किया, आप उसको देखेंगे तो खुद पता चल जाएगा ये बाद है या बोध है। उन्होंने कहा यानी पहले किल्लत और बेसरो सामानी थी मगर अब कसरत व इज्जत और गलबे का दौर दौरा हो गया। इस इबारत को आपने देख लिया कि इसके अंदर खुद लफ्जे बाद है, बोध नहीं है। दूसरी किताब मेरे सामने शरह हदायत की बख्शिश, ये दारुल उलूम हिज़्बुल अहनाफ लाहौर के मुफ्ती ने शाया की लिखी है। उनका नाम मुफ्ती गुलाम हसन कादरी है, मुश्ताक बुक कार्नर लाहौर से छपी है और इसके सफा नंबर 1012 पर जिल्लत का माना रुसवाई लिखा है और सफा नंबर 1013 पर अल्लाह ताला ने उन्होंने लिखा है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब के दीन को जिसके मानने वाले इब्तिदान कम थे मगर बाद में इस कदर ज्यादा हो गए। इस शेर के अंदर आप देख लें कि क्या तर्जमा इस इबारत के अंदर किया कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब के दीन को जिसके समझने वाले इब्तिदान कम थे मगर बाद में इस कदर ज्यादा हो गए। यहां भी उन्होंने लफ्ज बाद को बाद ही पढ़ा है, बोध नहीं, बाद ही का तर्जमा किया, बोध का नहीं किया। तीसरी किताब मेरे सामने अहमद रजा खान की हदायत की बख्शिश की शरह सुख्न रजा है। इस सुख्न रजा में मौलाना सूफी मोहम्मद अव्वल कादरी उन्होंने भी सफा नंबर 315 पर इस बाद को बाद ही लिखा और जिल्लत का माना भी उन्होंने उसके अंदर लिखा कि जिल्लत का माना क्या है वो आपके सामने है, आप खुद भी देखकर इसको पढ़ सकते हैं। अब आखिर में मैं इन सारी इबारतों के बाद आपके सामने एक ऐसी वाज़ेह इबारत पेश करना चाहता हूं जिसको आप देखकर खुद यकीन कर लेंगे कि ये लफ्ज बाद है और इसकी निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है, किसी और की तरफ नहीं है। मैं आपके सामने ये बरेलियों के एक आलिम दीन है जो बरेलवी जिसको बहुत बड़ा आलिम समझते हैं,
علامہ پیر سید نصیر الدین نصیر گولوی، ان کے نام کے ساتھ بہت سارے القابات لگے ہوئے ہیں، رشحات قلم، فاضل حقیقت رقم، شہریار اقلیم، قرطاس و قلم۔ انہوں نے اس شعر کو کیا سمجھا اور اس شعر کا کیا مفہوم بیان کیا، میں آپ کے سامنے وہ مفہوم اور وہ عبارت ساری رکھنا چاہتا ہوں۔ صفحہ لطمۃ الغیب علی ازالۃ الریب، صفحہ نمبر 42 پر انہوں نے لکھا کہ کثرت بعد قلت پہ اکثر درود، عزت بعد ذلت پہ لاکھوں سلام۔ پھر اس کی نیچے شرح کرتے ہوئے لکھا کہ سیالوی صاحب آپ فرمائیں کہ فاضل بریلوی جو میرے خیال میں آپ سے زیادہ فاضل اور عالم بعمل اور ناموس اولیاء کے محافظ تھے، اس محولہ بالا شعر میں کس عزت اور کس ذلت کا ذکر فرما رہے ہیں؟ کیا ان کو شان رسالت کا علم نہ تھا کہ انہوں نے ذلت کی نسبت آپ کی ذات عالیہ کی طرف کر دی؟ کیا وہ آپ کے نزدیک فتوی گستاخی کے زد میں نہیں آتے؟ اگر نہیں تو کیوں نہیں؟ پھر تھوڑی عبارت لکھنے کے بعد آگے لکھا کہ آپ کی اس عزت پر لاکھوں سلام ہوں جو مکی دور کی 13 سالہ ذلت کے بعد آپ کو عطا کی گئی، اور اس کی کثرت پر درود ہوں۔ آپ اس عبارت کو دیکھیں کہ اس عبارت کے اندر ذلت کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا کہ وہ ذلت کون سی والی مراد ہے جو نبی کی نبوت ملنے کے بعد 13 سالہ دور نبوت تھا، اس کو ذلت سے تعبیر کیا احمد رضا خان نے۔ تو اب ہونا یہ چاہیے، تو آپ نے دیکھا کہ اس شعر کے اندر یہ صاحبزادہ نصیر الدین گولڑوی بعد کا ترجمہ بعد کر رہے ہیں، بود نہیں کر رہے، یہ تعویل وہ نہیں کر رہے، اتنی غلط تعویل جو انہوں نے کی ہے، اور وہ اس شعر کو یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی 13 سالہ زندگی پر احمد رضا خان نے ذلت کا لفظ اطلاق کیا ہے۔ یہ بہانہ بنانا اپنے احمد رضا کو اس گستاخی سے بری ذمہ قرار دینے کی ایک بہت ہی غلط کوشش ہے جس میں وہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ میں ان مولوی حضرات سے گزارش کرتا ہوں، بریلوی عالم سے، کہ اگر آپ کو احمد رضا خان کی زیادہ ہی اس کی عبارات سے گستاخیاں صاف کرنے کا شوق ہے تو کم سے کم آپ علماء دیوبند کی ان عبارات پر جو خواہ مخواہ دن رات اعتراضات کرتے ہیں۔ پھر اس بریلوی عالم نے کہا کہ اگر اس بات کو بعد کے معنی میں لیا جائے تو یہ منقبت ہے، صحابہ کی شان ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اور اگر اس کو بود پڑھیں گے تو یہ نعت ہے، اور بات پڑھیں گے تو یہ منقبت ہے۔ بات پڑھیں گے تو کیا بن جائے گی؟ اس لیے کہ بود کا معنی ہے کہ یا رسول اللہ عزت بود ذلت پہ لاکھوں سلام، یعنی اللہ نے جو آپ کو عزت دی ہے اس کی ایسی عزت ہے کہ اس کا خلاف تو سامنے ہو ہی نہیں سکتا۔ اور اگر صحابہ کے لیے پڑھیں گے تو پھر بات پڑھیں گے کہ عزت بعد ذلت پہ لاکھوں سلام۔ عزت یعنی ظاہر سی بات ہے ایمان نہیں تھا، پسپائی تھی، نور نہیں آیا تھا، اور پھر کیا ہوا؟ عزت مل گئی۔ کس کے بعد؟ اس ذلت کے بعد، اس رسوائی کے بعد، یا پھر لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ، اس کمزوری کے بعد عزت مل گئی۔ تو امام کا کلام دیکھیے، ایک تو کہا جاتا ہے مدعی سست گواہ چست۔ کوشش دیکھیں کہ احمد رضا خان نے اس شعر کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی منقبت میں لکھا ہے، اور انہوں نے اس کو پھیر کر صحابہ کی منقبت میں لے گئے، اور نبی کی نعت میں لکھا ہے، صحابہ کی منقبت میں نہیں لکھا۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جب آیا کہ صحابہ کے لیے لفظ ذلت کا استعمال تو کہا جی وہاں بمانا کمزور ہے۔ میں نے آپ کے سامنے ابھی یہ شروحات رکھی ہیں ہدایت کی بخشش کی، جن میں لکھا ہے کہ یہاں مانا بے قدری، رسوائی وغیرہ ہے، مانا کمزوری نہیں ہے۔ لیکن مولوی صاحب اگر آپ کو زیادہ شوق ہے رسوائی کا، یہاں ذلت کا مانا کمزوری کرنے کا، تو یہ تعویلات اس وقت کہاں چلی جاتی ہیں جب آپ تقویت الایمان کی باتیں پیش کرتے ہیں اور وہاں ذلیل کا معنی اپنی طرف سے جناب وہ اس کے معنی کرنے شروع ہو جاتے ہیں کہ اس کا معنی یہ، اس کا معنی یہ، وہاں آپ کی یہ تعویلات کہاں جاتی ہیں؟ اگر آپ کی وہ تعویلات ہمارے حق میں نہیں چل سکتی تو آپ کے حق میں کیسے چلتی ہیں اور کیسے چل سکتی ہیں؟ یہ انتہائی دوہرا معیار ہے جو آپ لوگ اپنا رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ یا تو ان کے ساتھ معیار صحیح اپنائیں یا پھر اپنے احمد رضا خان کے ساتھ بھی وہی سلسلہ اور وہی معیار اپنائیں۔ میں آپ کے سامنے احمد رضا خان کے والد ماجد امام المتکلمین مولانا نقی علی خان جن کے نام کے ساتھ لکھا ہوا ہے، ان کی کتاب جواہر البیان فی اسرار الارکان، اس کے صفحہ نمبر 47 پر انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف کیا نسبت کی آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ موسیٰ جب تو مجھے یاد کرے اس حال میں یاد کر کے تو اپنے اعضاء توڑتا ہو اور میری یادوں کے وقت خاشع اور ساکن ہو جا، اور جب مجھے یاد کرے اپنی زبان کو دل کے پیچھے کر، اور جب میرے روبرو کھڑا ہو تو بندہ ذلیل کی طرح۔ یہی حوالہ اس جواہر البیان کا جو نیا ایڈیشن لاہور سے شائع ہوا ہے اس کے صفحہ نمبر 61 کے اوپر یہی حوالہ موجود ہے، آپ حضرات یہ حوالہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں تو ذلت کی نسبت، ذلیل لفظ کی نسبت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف کی گئی ہے۔ وہاں جو تقویت الایمان کی باتیں آپ پیش کرتے ہیں وہاں کسی پیغمبر کا ذکر نہیں ہے، وہاں مطلق ایک لفظ ہے جس کی زد میں پیغمبر نہیں آتے، لیکن آپ نے وہاں گما پھرا کر اس کا معنی ذلیل کر کے اور اس کو جو ہے رسوائی کے معنی میں کر کے مولانا شاہ اسماعیل شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو گستاخ قرار دیا ہے۔ تو آپ اپنی عبارت دیکھیں، اس کے اندر
اس عبارت میں واضح طور پہ موسیٰ علیہ السلام کو بندہ ذلیل کہا گیا ہے۔ مولوی صاحب یہاں تو بعد اور بود کی بات بھی نہیں ہے۔ میں دیکھتا ہوں آپ کب فتویٰ لگاتے ہیں اپنے مولانا نقیلی خان پر، آپ کب فتویٰ لگاتے ہیں احمد رضا خان پر، یا صرف یہی آپ کو بولنا آتا ہے کہ دیوبندی نہیں سمجھتے، ہم سمجھدار ہیں۔ دیوبندی نہیں سمجھتے، تمہارے بڑوں نے جو ترجمہ لکھا ہے، تمہارے بڑوں نے جو بات کا معنی بعد لکھا، بود نہیں لکھا، ذلت کا معنی رسوائی لکھا، میں نے آپ کے سامنے وہ پیش کیا ہے۔ اعتراضات کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا کہ آپ اعتراض کر رہے ہیں، یہ سمجھتے نہیں ہیں، یہ نہیں سمجھتے، تمہارے بڑے بھی نہیں سمجھتے جنہوں نے لکھ دیا ہے کہ یہ ذلت کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے۔ میں آپ کے لیے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت عطا فرمائے، باطل تعویلات سے اللہ تعالیٰ آپ کو اجتناب